أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفينا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين، بسم الله الرحمن الرحيم: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صلوات بيد محمد خداوند عالم. قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ اے رسول، آپ اپنی امت سے کہہ دیجئے کہ ہم تبلیغ رسالت کے بدلے میں کوئی بدلہ نہیں چاہتے، کوئی احسان نہیں چاہتے، کسی قسم کی کوئی مزدوری نہیں چاہتے، کوئی اجرت نہیں چاہتے، ہمیں تو صرف اور صرف اپنے قرابت داروں کی محبت چاہیے. عزیزان گرامی، یہ آیہ مبارکہ جو آیہ مودت کے نام سے جانی اور پہچانی جاتی ہے، اس آیہ مبارکہ میں پروردگار عالم اپنے حبیب سے کہلوا رہا ہے کہ آپ کہہ دیجئے ہمیں کچھ نہیں چاہیے ہے، جو شے چاہیے ہے وہ محبت ہے. حضور سرور کائنات اپنی امت سے کچھ بھی طلب کر لیتے، اس واسطے کہ اگر رسول دولت مانگتے تو دنیا کے دولت مند رسول کو اجر رسالت میں دولت تو ادا کر دیتے، اگر رسول اقتدار مانگتے تو رسول کو اقتدار مل جاتا، اگر رسول زر و جواہر مانگتے تو زر و جواہر دے دیے جاتے، مگر یہ وہ اجر ادا کرتا کہ جس کے پاس یہ چیزیں تھیں. دولت وہی دے سکتا ہے کہ جس کے پاس دولت ہے، زر و جواہر وہی دے سکتا ہے جس کے پاس زر و جواہر ہیں، اقتدار وہی دے سکتا ہے کہ جس کے پاس اقتدار ہے، مگر بقیہ عالم اسلام اس سے محروم رہ جاتا. غریبوں کو شکوہ ہوتا، کمزوروں کو شکوہ ہوتا، جن کے پاس وہ چیز نہیں ہے وہ بارگاہ پروردگار میں کہتے ہیں معبود ہمارے پاس یہ چیز نہیں ہے، لہٰذا ہم اجر رسالت ادا کرنے سے محروم رہے. حضور سرور کائنات نے بحکم پروردگار ایسی چیز مانگی کہ جو چیز اللہ نے تمام انسانوں میں برابر سے تقسیم کی تھی. تاکہ کوئی یہ نہ کہے کہ ہمارے پاس نہیں ہے، ہمارے پاس، یہ تو انسان کہہ سکتا ہے، یہ مسلمان کہہ سکتا ہے کہ ہمارے پاس دولت نہیں ہے، ہمارے پاس حکومت نہیں ہے، ہمارے پاس اقتدار نہیں ہے، ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے، ہمارے پاس زر و جواہر نہیں ہے، ہمارے پاس علم نہیں ہے، ہمارے پاس طاقت نہیں ہے، مگر ہے کسی میں دم جو کہے کہ ہمارے پاس محبت نہیں ہے؟ ہمارے پاس محبت نہیں ہے. اور عزیزان گرامی، جو اہل بیت کی محبت ہے، جو حضور سرور کائنات نے اجر رسالت کے طور پر مانگی ہے، یہ بڑی قیمتی چیز ہے. غور فرمائیے گا، یہ بڑی قیمتی چیز ہے. ہمارے پاس جو قیمتی چیز ہے، ہمیں اس کی قیمت کا اندازہ نہیں ہو رہا ہے کہ کتنی قیمتی چیز ہے ہمارے پاس. اس کی قیمت کا اندازہ ہمیں اس دنیا میں نہیں ہو رہا ہے، بالکل اسی طریقے سے کہ جیسے بینائی آنکھوں سے دیکھنا کتنی قیمتی چیز ہے، کتنی قیمتی چیز ہے سماعت سننا، کتنی قیمتی چیز ہے گویائی زبان کا ہلنا بولنا چلنا، ہاتھ پیروں کی جنبش،
یہ کتنی قیمتی چیزیں ہیں. مگر آپ بتائیے کہ صبح سے شام تک میں 24 گھنٹے میں کتنی دیر اس بات پر آپ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ معبود پالنے والے تو نے مجھے یہ نعمت دی ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں, تو نے مجھے یہ نعمت عطا کی ہے کہ میں سن رہا ہوں, تو نے مجھے یہ نعمت عطا کی ہے کہ زبان چل رہی ہے, بول رہا ہوں, اپنے مقصد کو ادا کر رہا ہوں, تو نے مجھے یہ نعمت عطا کی ہے کہ ہاتھ چل رہے ہیں, پیر چل رہے ہیں. کتنی بڑی قیمتی چیز ہے. مگر جو بیچارے اس سے محروم ہیں, ان کے پاس یہ دولت نہیں ہے, ان کے دل سے پوچھے کوئی. جن کے پاس بینائی نہیں ہے, جو ہاتھ کی جنبش سے لیے محروم ہیں, جو دو قدم چل نہیں سکتے ہیں, جو سن نہیں سکتے, ان سے پوچھے کتنی قیمتی چیز ہے. دنیا میں تو عزیزان گرامی اہل بیت کی محبت کا اندازہ نہیں ہو رہا ہے یہ کتنی قیمتی چیز ہے. اس دنیا میں تو اس کی قیمت کا اندازہ نہیں ہے. اس کی قیمت کا اندازہ اس وقت سے شروع ہوگا جب ملک الموت آگے اپنا کام کرے گا. صلوات بھیج دے محمد آل محمد. اجر رسالت صرف ہم ہی سے نہیں مانگا گیا, صرف ہم ہی سے نہیں مانگا گیا کہ صاحب بس آپ ہی اجر رسالت دیجئے, صرف وہی اجر رسالت ادا کریں کہ جو غدیر کو مانتے ہیں, کہ جو غدیر کے ماننے والے ہیں, صرف وہی اجر رسالت ادا کریں کہ جو اپنی اذان و کلمے میں اشہد ان علی ولی اللہ کہتے ہیں. ایسا تو نہیں ہے. اجر رسالت تو تمام مسلمانوں پر ہے. جس نے لا الہ الا اللہ کہا, جس نے محمد رسول اللہ کہا, جو کلمہ پڑھ کے دائرہ اسلام میں داخل ہو گیا, جو بھی مسلمان ہے, جو بھی محمد کا کلمہ پڑھ رہا ہے, اس پر فرض ہے کہ وہ کہے, وہ اجر رسالت ادا کرے. اب اجر رسالت کیسے ادا ہو, کیسے اجر رسالت ادا کیا جائے, یہ تو بڑی مشکل بات ہے کہ کیسے اجر رسالت ہم ادا کریں, کس طرح اجر رسالت ادا ہو, کیسے یہ کام کیا جائے, کیسے اجر رسالت ادا کیا جائے. عزیزان گرامی, یہ ہمیں محمد نے بتایا کہ اجر رسالت کیسے ادا کرو. رسول اللہ نے محبت کا سبق امت کو پڑھایا, اجر رسالت کی تعلیم محمد نے بتائی کہ دیکھو در فاطمہ پر سلام کر کے اجازت لے کے بتا دیا فاطمہ کے مرتبہ کیا ہے. علی کو دوش پر بلند کر کے بتایا کہ علی سے محبت کس طرح سے کی جائے, حسنین کے واسطے روزہ شبیہ ناقہ بن کے بتا دیا کہ اس طرح محبت کی جائے. صلوات بھیج دے محمد آل محمد. تو تمام مسلمانوں پر فرض ہے, صرف ہمارے اوپر نہیں ہے. مگر اجر رسالت ادا کرنے میں صرف تھوڑے ہی سے لوگ ہیں جو نظر آتے ہیں. ہم یہ نہیں کہہ سکتے, دیکھیے کو ہم یارا, یہ دعویٰ نہیں ہے کہ صاحب ہم اجر رسالت ادا کر رہے ہیں. مولانا تشریف فرمائیں, ذات تشریف فرمائیں کہ ہم اجر رسالت ادا کر رہے ہیں, یہ ہمارا دعویٰ نہیں ہے. مگر معاملہ یہ ہے کہ ایک چیز ہے کسی معاملے میں ڈیفالٹر ہونا, کسی معاملے میں ڈیفالٹر ہونا کہ ہمارے اوپر قرضہ تو ہے مگر ہم ایک روپیہ بھی قرضے میں ادا نہیں کر رہے ہیں. ہمارے اوپر لاکھوں روپے قرضے کے ہیں مگر ایک روپیہ بھی ہم قرض کا ادا نہیں کر رہے ہیں. ایک تو یہ حیثیت ہے کہ ہم قرض دار ہیں, گلے گلے قرض میں ڈوبے بیٹھے ہوئے ہیں مگر ایک روپیہ بھی قرض کا ادا نہیں کر رہے ہیں. اور ایک صاحب اور بھی ہیں, وہ بھی لاکھوں روپے میں قرض دار ہیں, گلے گلے ڈوبے ہوئے ہیں مگر کم سے کم ہر مہینے چند پیسے قرضے کی ادائیگی کے نام پر ادا تو کر رہے ہیں.
کم سے کم ڈیفالٹرز کی فہرست میں ان کا نام تو نہیں ہے، بس ہم میں اور عالم اسلام میں یہی فرق ہے، عالم اسلام ڈیفالٹر ہے، ہم محرم میں یا حسین تو کہہ رہے ہیں۔ صلوات ہے جو محمد آل محمد۔ بڑی قیمتی چیز ہے اہل بیت کی محبت، بڑی وزنی چیز ہے، ہمیں اس کا اندازہ نہیں ہے کہ کون سی دولت ہمارے پاس ہے، کون سی قیمتی چیز ہمارے پاس ہے۔ مشہور واقعہ ہے کہ کوہ نور جب نکلا ہے جہاں سے، ہیرا، سب سے بڑا ہیرا آپ جانتے ہیں، ایک کسان کو ملا تھا، کھود رہا تھا زمین، اس کو اسی قیمت کا اندازہ نہیں تھا، تو وہ تو پتھر سمجھا اور اس نے نکال دیا، ایسے ہی دے دیا تھا، ایسے ہی دے دیا تھا، اس کو اندازہ ہی نہیں تھا کون سی قیمتی چیز اس کے ہاتھ آئی ہے۔ اگر اسے پتا چل جاتا کہ کون سی دولت اس کے ہاتھ لگی ہے، کون سی قیمتی چیز ہاتھ اس لگی ہے، تو ہرگز ہرگز وہ نہ نکالتا کون سی قیمتی چیز ہے۔ وہی معاملہ عزیزان گرامی ہمارے ساتھ بھی ہے، کتنی قیمتی چیز ہے اہل بیت کی محبت، ہم کو اس کا اندازہ نہیں ہے۔ موٹا موٹا اس کا اندازہ اس طرح سے سمجھیے کہ اہل بیت کی محبت ہمیں دنیا میں ذلیل نہیں ہونے دیتی، محشر میں پریشان نہیں ہونے دیتی۔ چودہ سو برس کی تاریخ گواہ ہے۔ محشر میں شاگردوں سے یہ استاد کہیں گے، ہم خود ہیں پریشان، تمہیں اپنی پڑی ہے، وہ جاؤں تو کدھر جاؤں، حق چھینا تھا جس کا، دروازہ جنت پہ وہ بی بی کھڑی ہے۔ ماشاءاللہ، حیدری یاری۔ تو عزیزان گرامی، چودہ سو برس کی تاریخ گواہ ہے کہ ہم ذلیل نہیں ہوئے، ہم رسوا نہیں ہوئے، ہمارا سر شرم سے جھکنے نہیں پایا اہل بیت سے محبت کرنے کے بعد، اہل بیت کا دامن تھامنے کے بعد۔ ہمارے ساتھ تمام تکلیفیں رہیں، پریشانیاں رہیں، ہمیں قتل کیا گیا، ہمارے گھروں کو جلایا گیا، ہمارے مال اسباب کو لوٹا گیا، ہماری اولادوں کو قتل کیا گیا، ہماری گردنوں کو گردنوں سے کھینچا گیا، ہمیں سولیوں پر لٹکایا گیا، مگر کبھی ہم ذلیل و رسوا نہیں ہوئے۔ اور ہمارے مخالف میں جن کے پاس حکومت بھی تھی، جن کے پاس دولت بھی تھی، جن کے پاس تخت بھی تھا، جن کے پاس بڑی بڑی فوجیں بھی تھیں، جو تخت پر بیٹھے ہوئے تھے مگر وہ عزت نہ پا سکے، ہم ذلیل نہ ہو سکے، اس کی وجہ آپ کو معلوم ہے کیا ہے، اس کا راز کیا ہے؟ وہ تخت پر بیٹھ کے بھی عزت نہ پا سکے، ہم دار پر بھی عزت پاتے رہے۔ معاملہ یہ ہے کہ عزت و ذلت دینے والا ہم ہے، ہم نہیں ہیں، وہ ہے۔ اہل بیت ہی کی محبت ہے جو یہاں بھی عزت دیتی ہے، وہاں بھی عزت دیتی ہے۔ صلوات ہے جو محمد آل محمد۔ تو عزیزان گرامی، بڑی قیمتی چیز ہے، اور یہ ایسی چیز ہے خدا کی قسم کہ اس کا اندازہ ہی نہیں ہے کسی کو۔ اور اہل بیت ہیں کون؟ اہل بیت کی محبت ہے کیا؟ ہمیں تو اس کا اندازہ ہی نہیں ہے۔ ہم جن سے محبت کر رہے ہیں، ہم نے جن کی محبت کا دامن تھاما ہے، چودہ سو برس سے ہم جن کا ذکر کر رہے ہیں، جن کا تذکرہ کر رہے ہیں، جن کی خوشی میں خوشیاں مناتے ہیں، جن کی غمی میں ہم آنسو بہاتے ہیں، جن کے نام پر ہم ماتم کرتے ہیں، سینہ زنی کرتے ہیں، وہ اہل بیت ہیں کون؟ اگر عزیزان گرامی انسان اپنے متعلق غور کرے، اپنی حیثیت کے بارے میں غور کرے،
کہ اس کی حیثیت کیا ہے. اس لیے کہ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ انسان اپنے بارے میں کچھ زیادہ ہی خوش فہمی کا شکار ہوتا ہے, کچھ زیادہ ہی خوش فہمی کا شکار رہتا ہے. ہم ایسے کیا مسلمان ہو گئے, کلمہ پڑھ لیا, بڑا غرور ہو گیا, گھمنڈ ہو گیا, ذرا سی لمبی داڑھی کر لی, ماتھے پہ گھٹا آ گیا, پیجامہ اونچا ہو گیا, کرتا نیچا ہو گیا, اپنے کو اسلام کا ٹھیکیدار سمجھنے لگے کہ اسلام تو ہمارے گھر کی کھیتی ہے, مذہب تو ہمارے گھر کی چیز ہے. اپنے میں زیادہ خوش فہمی کا شکار نہیں ہونا چاہیے, نہ خوش فہمی کا شکار ہونا چاہیے نہ غلط فہمی کا شکار ہونا چاہیے. دیکھیں دونوں چیزیں ہیں, نہ خوش فہمی کا شکار ہوئیے نہ غلط فہمی کا شکار ہوئیے. پہلے انسان اپنے بارے میں سوچ لے کہ ہم کون ہیں, ہم کیا ہیں. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنے بارے میں سوچ لیجئے تو اہل بیت خود بخود سمجھ میں آ جائیں گے. میرا کہنا یہ ہے کہ آپ اپنے بارے میں سوچئے تو اہل بیت خود بخود سمجھ میں آ جائیں گے اہل بیت کون ہیں. آپ کہیے گا یہ کیا کہہ رہے ہو کہ اپنے بارے میں سوچ لیجئے. ہاں, آپ ہر انسان اپنے بارے میں سوچ لے کہ وہ کون ہے. آج ماشاءاللہ سے آپ بڑے طاقتور ہیں, آپ جوان ہیں, آپ کے پاس قوت ہے, آپ کے پاس اقتدار ہے. آپ کو دوڑا دیا جائے تو یہاں سے وہاں تک دوڑتے ہوئے چلے جائیے, سانس نہ پھولے, ہے نا. اور اس میں انسان بڑے غرور میں آ گیا, بڑے جوش میں آ گیا کہ ہم ایسے. مگر ذرا سا اپنی اصلیت پر تو نظر ڈالے کہ اس کی اصلیت کیا ہے, اس کی حقیقت کیا ہے. ڈاکٹر صاحب سامنے تشریف فرمائیں, میری بات کی گواہی دیں گے. بچہ پیدا ہوا, دنیا میں آیا, اب بتائیے کیا حیثیت ہوتی ہے, کیا کیفیت ہوتی ہے اس کی. رو رہا ہے, درد ہے بتا نہیں سکتا, بھوک لگی ہے بتا نہیں سکتا, پیاس لگی ہے بتا نہیں سکتا, بیان نہیں کر سکتا. زبان تو ہے مگر مقصد کو, مطلب کو ادا نہیں کر پا رہی ہے. صرف ایک رو نہیں ہے جو بھوک اور پیاس کو بتاتا ہے, صرف آنسو ہی ہیں جو مقصد کا اظہار کرتے ہیں. ارے آنسوؤں پر اعتراض کرنے والوں, پہلے اپنے کو تو دیکھ لو. آپ ہی کے ان آنسوؤں نے آپ کی ماں کو متوجہ کیا کہ تم بھوکے بھی ہو. سلامات بول دے محمد آل محمد. جب ہمارے پاس زبان نہیں تھی, جب ہم بول نہیں سکتے تھے, جب ہم کوئی لینگویج نہیں جانتے تھے, زبان نہیں جانتے تھے, جب ہم اپنے مقصد و مطلب کا اظہار نہیں کر سکتے تھے, تو یہی آنکھوں سے نکلنے والے آنسو تھے جو مطلب کا اظہار کر رہے تھے, یہی مطلب کا اظہار کر رہے تھے. ہم چھوٹے ہیں, بچے ہیں, اور بڑے ہوئے بزرگ کے ساتھ انگلی پکڑے جا رہے ہیں, دادا کے ساتھ, نانا کے ساتھ, باپ کے ساتھ, چچا کے ساتھ انگلی پکڑے ہوئے ہیں. ذرا سا کہیں کو پیر ڈگمگانے لگے, شانہ پکڑ لیا بزرگ نے کہ گرنے نہ پائیں. اور بڑے ہوئے, اب دھیرے دھیرے طاقت آنا شروع ہو گئی, اب نوجوانی آ گئی, جوانی آ گئی, طاقت آ گئی, غرور آ گیا, گھمنڈ پیدا ہو گیا. ابھی تک تو ہماری زندگی کی گاڑی چل رہی ہے چڑھائی کے اوپر, یوں چل رہی ہے گاڑی, اور اس کے بعد میں یوں چلتی رہی, لیکن کب تک کے چلتی, اور اس کے بعد میں بھی ڈھال آ گئی. اب ڈھال آ گئی, اب گاڑی چل رہی ہے, اب ڈھال آ گئی. کیا ہے, اب دھیرے دھیرے پھر وہی پرانی کیفیت آ رہی ہے, پیر ڈگمگانے لگے, کوئی سہارا دے,
कोई इसको परेशान ना हो, कोई बाजू पकड़े हुए है, कोई थामे हुए है, इस वास्ते कि अब बुजुर्ग हो गए हैं। अब जिस तरह बचपन में पैर कांपते थे, वैसे ही बुढ़ापे में हाथ पैर कांप रहे हैं। जैसे बचपन में हम किसी के मोहताज थे, वैसे ही उम्र की उस मंजिल में जिसको ज़ईफ़ी कहते हैं उसके अंदर मोहताज हो रहे हैं। जैसे बचपन में दांत नहीं थे, कोई मुलायम ग़िज़ा दी जाए तो हम खाएंगे, वैसे ही बुढ़ापे में दांत टूटने के बाद हम मोहताज हैं, मुलायम ग़िज़ा दी जाए तो हम खाएंगे, हम खाएंगे। लेकिन ये जो जिंदगी की गाड़ी चलती रही, जिसमें थोड़े दिन हमारे पास ताकत है, थोड़े दिन हमारे पास कुव्वत है, थोड़े दिन हम बड़े गुरूर में आ गए कि यह हमारी बॉडी है, यह हमारे हाथ हैं, यह हमारे पैर हैं, यह हमारा सीना है, यह हमारे कजबल हैं, जिसके अंदर हम बड़े गुरूर में मुब्तला हो गए। और उसके अंदर एक दिन हमारा इतना दिमाग खराब हुआ कि हमने सोचा कि हम जाके पहाड़ से टकरा जाएं, हम पहाड़ से टकरा जाएं। और इतना हमारा दिमाग खराब हुआ कि हम तेजी से दौड़ते हुए गए और जाकर के हम एक पहाड़ से टकरा गए। तो पहाड़ से टकराने का अंजाम क्या होगा, पहाड़ से टकराने का रिजल्ट क्या निकलेगा, उनका पहाड़ से टकराने का जो अंजाम होगा वो तो सबको मालूम है कि अभी तक जिस बात के ऊपर गुरूर था, अब हाथ टूटे हुए हैं, पसलियां टूट गई हैं, सर से खून बह रहा है, अब मोहताज हो गए कि कोई उठा के लेके जाए, या मरने वाले होंगे या इंतकाल हो चुका होगा। अब अदीदाने गिरामी, ये तो हमारी हैसियत है, और ऐसे आलम में इंसान उनके मुकाबले के ऊपर, उनके ऊपर एतराज और उनसे मुकाबला करने की सोचता है जो आगाज कायनात में भी थे और वक्त कयामत भी होंगे। पहाड़ से टकराने की फिक्र है कि हम पहाड़ से टकरा जाएं। अहले बैत कौन हैं, जिनकी मोहब्बत अजय रिसालत है, पहाड़ से टकराने की फिक्र कि चलो हम पहाड़ से टकरा जाएं। अहले बैत पर एतराज, ये समझ में नहीं आता, वो समझ में नहीं आता, अजादारी समझ में नहीं आती, मातम समझ में नहीं आता, अहले बैत के ऊपर एतराज, पहाड़ से टकरा रहे हैं। अहले बैत हैं कौन, अहले बैत कब से हैं, कब तक रहेंगे। हमारी जवानी तो चंद दिन की है, हमारी ताकत तो चंद दिन की है, लेकिन अहले बैत हम ये नहीं कहते कि हमेशा से थे हमेशा रहेंगे। वो तो एक ही जात है जो हमेशा से है और हमेशा रहेगी, वो तो अल्लाह की जात है। लेकिन हां, ये हमें बताया रसूलुल्लाह ने कि अव्वलो मा खलक अल्लाह नूरी, अल्लाह ने सबसे पहले मेरे नूर को खल्क किया। अव्वलो मा खलक अल्लाह नूरी, अल्लाह ने सबसे पहले मेरे नूर को खल्क किया। अव्वल मखलूक नूर मोहम्मद है, न जमीन है, न आसमान है, न चांद है, न सूरज है, न सितारे हैं, न दिन है, न रात है, न रोशनी है, न अंधेरा है, न मलाइका है, न अंबिया है, कोई नहीं है। अव्वल मखलूक नूर मोहम्मद, अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी। हदीस आगे बढ़ती है, अना वाली मिन नूर वाहिद, मैं और अली दोनों एक नूर से हैं। गौर फरमाइएगा, अना वाली मिन नूर वाहिद, मैं और अली दोनों एक नूर से हैं। यह है आगाज, यह है आगाज, यह है वो किनारा। और दूसरा है, दूसरा किनारा, इसके बारे में हमको कुरान ने बताया। कुरान उठा के देख लीजिए, कुरान में सूरा मौजूद है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ ज़िलज़ालुहा, वो दिन जिस दिन जमीन कसके हिला दी जाएगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
کس کے ہلائی جائے گی؟ تو ایک انسان زمین پر ہاتھ مار کے کہے گا زمین تجھے کیا ہو گیا ہے، تجھے کیا ہو گیا ہے؟ انسان زمین پر ہاتھ مار کے کہے گا، قرآن کہہ رہا ہے جس دن کس کے ہلائی جائے گی، ہلکے سے جھٹکے میں ہمارے شہر ویرانوں میں تبدیل ہو جاتے ہیں۔ قرآن کہہ رہا ہے کس کے ہلائی جائے گی، انسان زمین پر ہاتھ مار کے کہے گا تجھے کیا ہو گیا ہے، تو زمین اپنے دل کے حال بیان کرنا شروع کرے گی، اپنے دل کے راز بیان کرنا شروع کرے گی، جو بھی اس کے سینے میں ہے وہ بیان کرنا شروع کرے گی۔ کس سے؟ ایک انسان سے۔ وہ انسان کون ہے؟ وہ انسان کون ہے؟ تفسیر میں ہے کہ وہ انسان ہم اور آپ نہیں ہیں، وہ انسان وہ ہے جو کعبے میں پیدا ہوا، جو مولود کعبہ ہے، جس سے زمین کہے گی تجھے کیا ہو گیا ہے۔ اب آپ سمجھے کہ علی کو ابو تراب کیوں کہتے ہیں؟ سلامات بھیجے محمد آل محمد۔ عزیزان گرامی، یہ تو اس کا کرم ہے، اس کا کرم ہے خالق کا، معبود کا، کہ ہم سے بھی کچھ چاہا گیا ہے، یعنی ہم کو اس لائق سمجھا کہ ہم سے کچھ مانگا جائے۔ دیکھیے، اگر کوئی بہت بڑا آپ سے کسی چیز کا خواہش مند ہو جائے تو انسان جلدی سے اس کو جا کر کے پیش کرتا ہے، ارے انہوں نے چیز مانگی ہے، وہ ہم سے اس بات کے خواہش مند ہیں، وہ ہم سے اس بات کے خواہش مند ہیں، انہوں نے یہ چیز مانگی ہے، جلدی سے دوڑتا ہوا جاتا ہے، وہ دیتا ہے۔ اج یہ رسالت کیا ہے؟ اللہ کے حکم سے محمد مانگ رہے ہیں۔ یہ تو عزیزان گرامی ان کا کرم ہے کہ ہم سے یہ چیز مانگی گئی ہے، ورنہ کہاں یہ خاطی، یہ گناہگار انسان، اور کہاں وہ مقدس ذاتیں اور ان سے محبت۔ عزیزان کرام، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ، کہہ دیجئے کہ ہم کچھ نہیں چاہتے، صرف اور صرف اپنے قرابت داروں کی محبت چاہتے ہیں، اور ہمیں کچھ نہیں چاہیے۔ عزیزان گرامی، یہ اہل بیت کی محبت ہے عزیزوں، اور چونکہ عیسیٰ علیہ ثواب کی مجلس ہے اور امبے مرحوم خطیب العرفان کے عیسیٰ علیہ ثواب کے واسطے ڈاکٹر اسد عباس صاحب نے یہ مجلس منعقد کی ہے، میں آپ کی خدمت میں کیسے عرض کروں اور کیا عرض کروں؟ اس واسطے کہ سب سے بڑھ کے جو بنیادی چیز ہے محبت اہل بیت، پوری زندگی اشفاق چچا اس کی ترویج کرتے رہے، پوری زندگی۔ میں برابر اکثر مجلسوں میں یہ بات پڑھ رہا ہوں، میں نے سیوم کی مجلس میں بھی یہ بات پڑھی تھی، اور بھی ایک آدھ جگہ مجلس میں یہ بات کہی کہ ہمارا گھرانہ جو پہچانا جاتا ہے اور جو پہچانا گیا، وہ ذکر حسین کی بدولت پہچانا گیا۔ ہمارا تعارف کچھ اور نہیں ہے، ہمارا تعارف صرف صرف ممبر حسین ہے، اس کے علاوہ ہمارا کوئی انٹروڈکشن نہیں۔ ہمارے جد مرحوم، دنیا نے ان کو پہچانا تو ممبر کی بدولت پہچانا، والد کو دنیا نے پہچانا تو ممبر کی بدولت پہچانا، چچا کو دنیا نے پہچانا تو ممبر کی بدولت پہچانا۔ اہل بیت کی محبت، پوری زندگی اہل بیت کی محبت میں سرشار رہے۔ دیکھیے، محبت کا معاملہ یہ ہے کہ محبت بے شک دل سے ہوتی ہے، مگر محبت میں ظاہرداری بھی ہونا چاہیے،
محبت میں کچھ دکھاوا بھی ہوتا ہے، جس طریقے سے نماز دل سے پڑھی جاتی ہے مگر نماز میں بھی کچھ دکھاوا ہوتا ہے کہ آپ ایک خاص سمت ہمیں کھڑے ہوئیے، ایک خاص طریقے سے اٹھیے بیٹھیے۔ اگر کوئی صاحب یہ کہیں کہ صاحب ہم دل سے نماز پڑھتے ہیں، اپنے بستر پر لیٹے لیٹے پڑھ لیتے ہیں، تو یہ نماز نماز نہیں ہوگی۔ اہل بیت کی محبت، ہر صنف سے سخن کو استعمال کیا اہل بیت کی محبت میں۔ ممبر پر آ کے مجلسیں تو پڑھی ہی پڑھیں، مگر مجلسوں کے ساتھ ساتھ نظم کے میدان میں بھی سلام، قصیدے، مرثیے، نوحے، تاکہ ہر طریقے سے اجر رسالت ادا ہوتا رہے، ہر طرح اجر رسالت ادا ہوتا رہے، تاکہ یہ نہ رہے کہ صاحب اس چیز کی کمی رہ گئی، اس چیز کی کمی رہ گئی، اس چیز کی کمی رہ گئی۔ وہ کلام ان کا، وہ اشعار، وہ سلام، وہ مرثیے، کچھ تو کتابی شکل میں ہے، کچھ ایسے بھی ہیں جو ابھی شائع نہیں ہو سکے، موجود ہیں۔ لکھنؤ کے محاورے جو لکھنؤ میں بولے جاتے ہیں، ان کو انہوں نے نظم کیا، بڑے خوبصورت انداز میں نظم کیا۔ ادب کی دوستی مہنگی پڑے گی، زباں کی چاشنی مہنگی پڑے گی، قصیدہ مدح مولا میں سناؤ وگرنہ شاعری مہنگی پڑے گی۔ وگرنہ شاعری مہنگی پڑے گی۔ قرآن کیا حفظ جو حیدر کے اردو نے، جب سورہ رحمان پڑھا حور کی سوجھی، جب سورہ رحمان پڑھا حور کی سوجھی، دل کور جگر کور نظر کور ہے لیکن اندھے کو اندھیرے میں بڑی دور کی سوجھی۔ اور پھر ایسی بات نہیں ہے، اگر آپ کسی سے محبت کر رہے ہیں، اگر آپ کسی سے محبت کر رہے ہیں تو اس کا فطری تقاضا یہ ہے کہ اس کے دشمن سے دشمنی کی جائے، اس کے دشمن سے دشمنی کی جائے۔ ہمیں آپ سے تو بڑی محبت ہے، بڑی محبت ہے، ہم آپ پر اپنی جان قربان کرتے ہیں، مگر آپ کا اگر کوئی مخالف ہے، آپ کا دشمن ہے، اس کے لیے بھی ہم کوئی نرم گوشہ رکھے ہوئے ہیں، تو یقین مانیے کہ یہ کھوٹی محبت ہے، کھڑی محبت نہیں ہے، یہ کھوٹی محبت ہے، کھڑی محبت نہیں ہے۔ دشمنان اہل بیت کے واسطے بھی وہ بالکل برہنہ شمشیر رہے، اپنے اشعار میں بھی اس چیز کو انہوں نے نظم کیا، اپنے اشعار میں بھی ان کو اس کو نظم کیا۔ بڑا مشہور، بڑی زبردست قصیدہ ان کا، اس کے اندر بھی محاورہ، اور مجھے زبان میں ہے کہ منہ کی کھائی، 50-60 شعر ہیں کہ ہمارے کیا زبان میں بولا جاتا ہے کہ منہ کی کھائی، منہ کی کھائی۔ اب وہ فرماتے ہیں کہ ایک صاحبہ نے، غور کیجیے گا، ایک صاحبہ نے جب بھی علی کو بوڑھا کہا، ایک صاحبہ نے جب بھی علی کو بوڑھا کہا، تاریخ ہے گواہ کہ شوہر سے منہ کی کھائی، تاریخ ہے گواہ کہ شوہر سے منہ کی کھائی۔ شوہر سے منہ کی کھانے پر حیرت نہ کیجئے، حیدر کے معاملے میں برادر سے منہ کی کھائی۔ حیدر کے معاملے میں برادر سے منہ کی۔ تو عزیزان گرامی، انہوں نے اپنے اشعار کے ذریعے سے بھی دشمنان اہل بیت کے کلیجوں کو برمایا ہے، اپنے اشعار کے ذریعے سے بھی۔
اور اپنی تقریروں کے ذریعے سے بھی، جس کے لیے مجھے کچھ عرض کرنے کی ضرورت نہیں ہے، پورا شہر اس بات کی گواہی دے گا، اس کے لیے مجھے کچھ عرض کرنے کی ضرورت نہیں۔ اور پھر میں کیسے عرض کروں عزیزان گرامی، ہمارے پاس لفظ نہیں ہیں، ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ جو ہم آپ حضرات کا شکریہ ادا کریں۔ جس طریقے سے جنازے میں، میت میں تیز بارش ہو رہی تھی، مگر بارش کی پرواہ کیے بغیر جنازے میں آخر تک کے آپ کا ساتھ رہنا، اور اس کے بعد سے لے کے مسلسل مجلسوں میں آنا اور مجلسوں کا انعقاد کرنا، اور یہ عزیزان گرامی صرف صرف محبت کی علامت ہے اور کچھ نہیں ہے۔ چونکہ فاطمہ کے لال کا ذکر کرتے تھے، چونکہ فاطمہ کے لال کے ذاکر تھے، ذاکر سید الشہداء تھے، لہذا محبت آ کر کے جڑ رہی ہے، لہذا محبت آ کر کے جڑ رہی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اور پھر میں کیسے آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ ہمارے ڈاکٹر اسد عباس صاحب، میں سر ممبر آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، اس کے اندر کوئی غلط بات نہیں ہے، میرے بھائی یاسوب میاں یہاں پر موجود ہیں، ہمارے اور گھر کے افراد اس بات کی گواہی دیں گے کہ جو ڈاکٹر صاحب کے گھر سے ہمارے گھرانے کے قدیمی مراسم ہیں، ان کے والد سے، مرحوم سے میرے والد کے تعلقات، ساتھ کا پڑھا ہونا، ہمدرس ہونا، اور ان کے چچا سے میرے چچا کے تعلقات، بہت گہرے تعلقات۔ لیکن اس کے علاوہ وہ تو اپنی جگہ پر، کہ ڈاکٹر صاحب کی اتنی مصروفیت کہ جو ماشاءاللہ جس طریقے سے خدمت خلق انجام دے رہے ہیں، انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں، سب سے بڑی خدمت انسانیت کی خدمت ہے، جس کو مذہب بھی بہترین نظر سے دیکھتا ہے اور ہر انسان بہترین نظر سے دیکھتا ہے، کہ اگر کوئی انسان کی خدمت کر رہا ہے، انسانیت کی خدمت کر رہا ہے۔ اتنا قیمتی وقت کہ جب میرے والد مرحوم علیل ہوئے اور لکھنؤ میں اسپتال میں، ایک ہسپتال میں ایڈمٹ ہوئے، ایک اسپتال سے دوسرے اسپتال میں گئے، روزانہ ڈاکٹر صاحب کا آنا تھا، ڈیلی ڈاکٹر صاحب تشریف لاتے تھے، دن میں کئی مرتبہ ٹیلی فون کے اوپر گفتگو ہونا تو الگ ہے، خیریت پوچھنا، خیریت معلوم کرنا، ڈاکٹر صاحب کا وہاں کے اسپتال کے ڈاکٹروں سے رابطے میں رہنا، لیکن اس کے علاوہ روزانہ ان کا تشریف لانا وقت نکال کر کے۔ اور اس کے بعد ابھی دو برس پہلے جب میرے چچا کی کچھ طبیعت خراب ہوئی، تو ان کی عیادت کے واسطے بھی روزانہ گھر کے اوپر تشریف لانا، یہ ان کی محبت نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ ہمارے پاس جملے نہیں ہیں، ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ ہم کیسے ان کا شکریہ ادا کریں، لیکن ہم اور ہمارا پورا خانوادہ ان کا ممنون ہے، ان کا احسان مند ہے۔ کس طریقے سے انہوں نے میرے والد مرحوم کے بھی اور میرے چچا کی بھی بیماری کے وقت میں برابر ان کا خیال رکھا۔ عزیزان گرامی، یہ دنیا چند روزہ ہے، انسان دنیا میں آتا ہے اور دنیا میں چلا جاتا ہے، یہ ایک سفر ہے جو جاری ہے۔ ایک انسان آیا، کچھ دن دنیا میں رہا اور اس کے بعد چلا گیا، لیکن ذکر اہل بیت ہے، جو ذکر اہل بیت کل بھی ہو رہا تھا، ذکر اہل بیت آج بھی ہو رہا ہے، اور ذکر اہل بیت صبح قیامت تک کے ہوتا رہے گا۔ یہ اہل بیت، خدا کی قسم، یہ اہل بیت، کہ وہ خانوادہ جس نے اسلام کو پھیلایا، جس نے اسلام کی تبلیغ کی، جس نے اسلام کے بچانے کے واسطے اپنا سب کچھ قربان کر دیا، لیکن افسوس، جس گھر نے اسلام کو پھیلایا، جس گھرانے نے ہم کو اللہ کو بتایا،
جس گھرانے نے ہم کو قرآن جیسی کتاب دی، جس گھرانے نے ہم کو اسلام جیسا مذہب دیا، جس گھرانے نے ہمیں جنت کے بارے میں بتایا، کوثر کے بارے میں بتایا، صراط کے بارے میں بتایا، آخرت کے بارے میں بتایا، جو گھرانہ ہمیں اندھیرے سے نکال کے روشنی میں لے کر کے آیا، اور جس گھرانے نے اسلام کی ڈوبتی ہوئی کشتی کو ہمیشہ ہمیشہ کے واسطے بچا لیا، لیکن دنیا نے اس کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ دنیا نے اجر رسالت کس طریقے سے ادا کیا؟ چچا کا ایک شعر سن لیجیے اور بات کو اپنی تمام کروں۔ ایک موقع پر فرماتے ہیں کہ بعد قتل شہیدیں سوچ رہا ہے اسلام، بعد قتل شہیدیں سوچ رہا ہے اسلام، فائدہ کیا ہوا کافر کو مسلمان کر کے، فائدہ کیا ہوا کافر کو مسلمان کر کے، کافر کو مسلمان بھی کیا، اور وہ کیسے مسلمان ہوئے؟ جنہوں نے محمد کا کلمہ پڑھنے والے کے نواسے کو قتل کر دیا، جنہوں نے اس بیکس کو قتل کر دیا جس کو رسول نے کبھی زبان چسائی، کبھی اپنے دوش پہ بٹھایا، کبھی اپنے زانو پہ بٹھایا، کبھی اپنی پشت پہ بٹھایا۔ بس عزیزان گرامی، یہ آل محمد ہماری جان فدا اور ہماری جان نثار۔ ایام عزا قریب آ رہے ہیں، چند دن باقی ہیں، اور اس کے بعد ہمارے گھروں میں وہ مہمان آ جائے گا جس کا ہم کو سال بھر انتظار رہتا تھا۔ ابھی دو دن پہلے وہ تاریخ گزری جب آپ نے حسین کے سفیر کا ماتم کیا، جب آپ نے حسین کے سفیر کا ماتم کیا، جب حسین کے سفیر کو کوفے میں تنہا شہید کیا گیا، جناب مسلم کا ماتم ہوا، مسلم کوفے میں تنہا شہید کیے گئے، لیکن تاریخ میں ہے کہ جناب مسلم کوفے میں اکیلے نہیں تھے، مسلم کے ساتھ ساتھ ان کے دو بیٹے بھی کوفے میں موجود تھے، مسلم کے دو فرزند بھی کوفے میں موجود تھے۔ مسلم کی شہادت ہوئی، ظالموں نے مسلم کو گھیر کے شہید کیا، کوفے کی گلیوں میں مسافر کو مارا، لیکن مسلم کے دو بیٹے کوفے کی گلیوں میں اکیلے تھے۔ ہائے بے کسی تم پر سلام، ہائے غربت تم پر ہماری جان نثار۔ وہ مسلم کے فرزان جن کا باپ مارا گیا، تاریخ میں ہے، خدا لعنت کرے حارث ملعون پر، حارث جس کے گھر میں ان بچوں نے پناہ لی تھی، جس کے گھر میں ان بچوں نے پناہ لی تھی، لیکن افسوس افسوس ان چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی زندہ نہ رہنے دیا گیا۔ ہاں ہاں، یہ کربلا کی ابتدا ہو رہی تھی، کربلا میں بھی چھوٹے چھوٹے بچوں کو مارا گیا، کوفے میں بھی چھوٹے چھوٹے بچوں کو مارا گیا، کربلا میں بھی فاطمہ کے گھر کے پھول شہید ہوئے، کوفے میں بھی فاطمہ کے گھر کے پھول کملا گئے۔ مسلم کے وہ دو کمسن بیٹے جن پر لاکھوں درود کروڑوں سلام، ہاں ہاں، جب حارث گرفتار کر کے دونوں بھائیوں کو لے کے چلا تو دونوں بھائی کہہ رہے تھے، اے حارث پہلے مجھے مار لے، میرے بھائی کو چھوڑ دے۔ دوسرا بھائی کہتا تھا، پہلے مجھے قتل کر دے، اس کے بعد میرے بھائی کو مارنا۔ نہر کے کنارے پہنچا، دونوں بھائیوں کو لیے ہوئے پہنچا، ایک بھائی کے سامنے دوسرے بھائی کے سر کو جدا کیا، لاش کو لا جا کے دریا میں ڈالا، لاش پانی پہ ٹھہری رہی، دوسرے بھائی کو قتل کیا، دوسرے بھائی کی لاش کو دریا میں ڈالا، دونوں بھائی کی میتیں پانی میں ملی۔ اے فاطمہ، اے بی بی آئیے، یہ آپ کے باپ کے بھول ہیں جن کے ساتھ آپ کے باپ کی امت نے یہ سلوک کیا، یا رسول اللہ فریاد۔